مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ عرب ملک عمان نے رواں سال جنوری میں غیر ملکیوں کے 87 مختلف شعبوں میں نوکری کرنے پر پابندی عائد کر دی تھی، اب ان میں سے 6 مزید شعبوں کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ حلیز ٹائم کے مطابق عمان کی وزارت برائے افرادی قوت کی طرف سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ اب غیر ملکیوں کے ورکشاپ، کلیننگز، کنسٹرکشن اور خرید و فروخت کے سیکٹرز میں ملازمت کرنے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ چنانچہ ان سیکٹر سے وابستہ کمپنیوں کو غیر ملکی ملازمین کے لیے اب ورک پرمٹ نہیں ملیں گے۔ وزارت افرادی قوت کا کہنا تھا کہ ان تمام شعبوں میں نئے اضافی غیر ملکی بھرتی نہیں کیے جا سکیں گے، تاہم پہلے سے کام کرنے والے غیر ملکیوں کے کام چھوڑ جانے کی صورت میں ان کی جگہ نیا غیر ملکی بھرتی کرنے کی اجازت ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔